مساجد کو گرانے والا ہے، مندر یہ بنانے والا ہے، مرزائیوں کا پجاری ہے، یہود سے اس کی یاری ہے، خاتم النبیین پہ مسکرانے والے کو، گردوارے بنانے والے کو، معیشت کا پہیہ بٹھانے والے کو، بجلی کے بل جلانے والے کو، کرسی سے گرانا ہوگا، نواز شریف کو واپس لانا ہوگا، نواز شریف کو واپس لانا ہوگا۔